بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں. مزید اچھی اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے 15 اقوال. غرور سے انسان کا دین ضائع ہو جاتا ہے. سردار بننا چاہتے ہو تو حرمت و عمل جد و جہد کو اپنا معمول بناؤ. جب تم جان لو کہ تم حق پر ہو تو پھر نہ جان کی پرواہ کرو نہ مال کی. جلد بازی حماقت ہے اور یہ انسان کی بدترین کمزوری ہے. جو کوئی اپنے مذہب کو قیاس کے ترازو میں تولتا ہے وہ ہمیشہ شکوک و شبہات میں پڑا رہتا ہے. کسی شے کی زیادہ خواہش اور حرص محض بری ہی نہیں، مہلک بھی ہوتی ہے. اپنے کام کے صلے کی واجب سے زیادہ امید نہ رکھو. بہترین سکون یہ ہے کہ خدا کی اطاعت پر خوش رہو. حلم اور بردباری انسانی سیرت کو آراستہ کرتی ہے. بدترین حاکم وہ ہے جو اپنے مخالفوں کے سامنے بزدل ثابت ہو اور نامردی دکھائے، لیکن کمزور اور محکوموں کے سامنے جرأت کا مظاہرہ کرے. اگر تم کسی کو خوشی نہیں دے سکتے تو غم بھی نہ دو. انسان کو بادل ہونا چاہیے جو پھولوں کے علاوہ کانٹوں پر بھی برستا ہے. جب جسم موت کے لیے ہے تو اللہ تعالیٰ کی راہ میں شہید ہونا سب سے بہتر ہے. جب پیسہ بولتا ہے تو سچائی ختم ہو جاتی ہے. حماقت کیا ہے؟ کمینوں کا اتباع اور گمراہوں کی اطاعت. تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں، اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.